محکمہ پاپولیشن کے ڈی پی او نور محمد صدیقی نے اپنی سروس کے آخری ایام تک اپنے اسٹاف کے ساتھ رہے. ان کے انہیں کاوشوں کی بنا پر اسٹاف کی جانب سے ان کو شاندار انداز میں خراج تحسین پیش کیا گیا. ایک پروقار تقریب میں ڈاکٹر اور دیگر اسٹاف نے نور محمد صدیقی کی سروس کے دوران کی گئی خدمات کو شاندار انداز میں خراج تحسین پیش کیا. اس موقع پر ضلع بھر کے اسٹاف بھی موجود تھا. نور محمد صدیقی نے بھی اپنے اسٹاف کا شکریہ ادا کیا. ان کا کہنا تھا کہ اسٹاف نے ان کے ساتھ دن رات ایک کر کر محنت کی اور پاپولیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے تمام اقدامات کیے گئے. ڈاکٹر خالدہ نے بھی نور محمد صدیقی کی کاوشوں پر انہیں شاندار انداز میں خراج تحسین پیش کیا. ہمارے جو ڈسٹرکٹ آفیسر ہیں بہت زیادہ تعاون کرنے والے ہیں, بہت زیادہ کوآپریٹو ہیں. جب بھی کبھی کیمپس کے حوالے سے, کسی بھی کام کے حوالے سے ہم نے ان کو کہا, انہوں نے ہماری ساری جو کام تھے, جو بھی ہماری باتیں تھیں وہ پوری کی تھیں. جو بھی ہمارے کیمپس کے حوالے سے یا پرفارمنس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو انہوں نے بہت اچھی پرفارمنس دی ہے پچھلے سالوں میں. بہرحال میرے کو بڑی زیادہ خوشی ہوئی ہے کہ عزت کے ساتھ اپنا ٹائم گزار کے 5 فروری کو میں ریٹائر کر کے چلا جاؤں گا. کی جاتی ہے کہ آنے والے ڈی پی او پاپولیشن کو کنٹرول کرنے کے ساتھ اسٹاف اور ضلعے کی ترقی میں اپنا اہم کردار ادا کریں گے. کیمرہ مین عزیز احمد خان کے ساتھ سانگڑ سے اشفاق سلیری.